اس طرف لشکر آدم میں سفار آئی ہے یا نہ بیٹا نہ بھتیجا نہ کوئی بھائی ہے برچیاں کھاتے چلے جاتے ہیں تلواروں میں مار لو پیاسے کو ہے شور ستمگاروں میں مار لو پیاسے کو ہے شور ستمگاروں میں برچی آ کر کوئی پہلو میں لگا جاتا ہے مارتا ہے کوئی نیزہ تو غش آ جاتا ہے بند آنکھیں ہیں سرے پاس جھکا جاتا ہے اس کا چوتھا مصرع سنیے گا بند آنکھیں ہیں سرے پاس جھکا جاتا ہے بڑھتے ہیں زخم بدن زور گھٹا جاتا ہے بڑھتے ہیں زخم بدن زور گھٹا جاتا ہے گرد زہرا و علی گریا کنا پھرتے ہیں گرد زہرا و علی گریا کنا پھرتے ہیں غل ہے گھوڑے سے امام دو جہاں گرتے ہیں گل ہے گھوڑے سے امام دو جہاں گرتے ہیں زی سے ہوتا ہے جدا دوش محمد کا مکی چمن فاطمہ کا سرو ہے مائل بدنی برچیاں گرد ہیں اور بیچ میں ہے سرور دی ہے یہ نزدیک گرے انگشتر خاتم کا نگی ہے یہ نزدیک گرے انگشتر خاتم کا نگی پاؤ ہر بار رکابوں سے نکل جاتے ہیں پاؤ ہر بار رکابوں سے نکل جاتے ہیں یا علی کہتی ہے زینب تو سنبھل جاتے ہیں یا علی کہتی ہے زینب تو سنبھل جاتے ہیں اور پھر قدرت نے زمین سے خطاب کیا بے چین تیری خاک پہ نہ وہ درد مند ہو بے چین تیری خاک پہ نہ وہ درد مند ہو اے عرض کربلا اے مولا بلند ہو اے عرض کربلا اے مولا بلند ہو یہ چھ مصرے اس مقام پر قدرت نے زمین سے خطاب کیا اس کے لیے جہاں کو سوارا ہے زمین اس کے لیے جہاں کو سوارا ہے زمین میرے حبیب خاص کا پیارا ہے میرے حبیب خاص کا پیارا ہے زمین یہ عرش کبریا کا ستارہ ہے زمین یہ عرش کبریا کا ستارہ ہے زمین ہم اس کے ہیں حسین ہمارا ہے زمین ہم اس کے ہیں حسین ہمارا ہے زمین دولت نبیوں فاطمہ و مرتضی کی ہے دولت نبیوں فاطمہ و مرتضی کی ہے دامن میں لے اسے یہ امانت خدا کی دولت نبی و فاطمہ و مرتضی کی ہے دامن میں لے اسے یہ امانت خدا کی ہے والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اور بلگار اس ذکر شہیدان کربلا کے صدقے میں جو مومن مومنات پر چکے ہیں سب کی مغفرت فرما جو زندہ سب کو حفظ و امان میں رکھے دوے زمین پر جہاں جہاں شیعان حیدر کربلا رضاداری میں مصروف ہیں ان کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت پروردگار جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما جو بیمار ہیں اور کچھ نام ہیں میرے ذہن میں جو بہت شدید بیمار ہیں ان تمام بیمار کے لیے وہ شفا کاملہ و عاجلہ پروردگار تو اپنی رحمت اور اپنی قدرت سے رزق میں برکت عطا فرما پروردگار دلوں میں ایمان اور اطمینان عطا فرما گھروں میں چین اور سکون عطا فرما پروردگار ہمیں زندہ رکھ تو صحت
اور محمد و آل محمد کے ذکر کے ساتھ ہمارا خاتمہ کر تو ایمان پر ہمارا خاتمہ آخرت میں محمد و آل محمد کی شفاعت عطا فرمائے ملت اسلامیہ پر اتحاد و اتفاق عطا فرمائے حجت کر لہو جلائے تمام مرحومین مومن و مومنات کے لیے خاص طور پر حسین جدی اور تمام جو مومنین اور تقی کے بڑے بھائی آپ کو اور جتنے بھی مومن یہاں تشریف فرمائے ہیں شورا کے مرسی اور علی محمد رضوی سچے مرحوم کے لیے وسیع فیض آبادی کے لیے اور میر انیس کے لیے ان سب کے لیے ایک سورۃ توجہ لزیارہ